हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। ईद का मौका है नाज़रीन, और हमने भी इसी मुनासिबत से कोशिश की, कुछ सोचा कि रवायती जो हमारे टॉपिक्स होते हैं या डिस्कशंस होते हैं उससे हट के हम आपसे किसी मौजू के ऊपर गुफ्तगू करें। तो हमने इंतखाब किया है कल्चर का। इस पे बहुत बात होती है बाकी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान में भी कभी कभी कुछ ना कुछ लोग ऐसे हैं जो इसके ऊपर ना सिर्फ इसके बारे में सोचते हैं बल्कि रिसर्च भी करते हैं और लिखते भी हैं। मगर ऑब्वियसली जितना हम सियासत पे या कुछ और मौज़ूआत पे रोशनी डालते हैं तो कल्चर पे मगर कम ही होता है। मगर ये सवाल हमें भी पूछने की बहुत ज़रूरत है कि कल्चर यानी कि तहज़ीब और तमद्दुन ये है क्या? क्या जो कल्चर है उसका इर्तिका या एवोल्यूशन हमारे जैसे माशरों के अंदर भी होता है? क्या कल्चर की जो बुनियादी एक तारीफ़ है क्या उसके अंदर भी कोई तब्दीली आई है? और सबसे अहम कि जो एक मल्टी कल्चरल मुआशरे की बात दुनिया के अंदर होती है, अब क्या पाकिस्तान के अंदर भी हम अपनी सकाफ़ती शनाख्त को इस हवाले से देखते हैं या अभी भी हम उसी एक कोशिश में और एक जुस्तजू के अंदर मसरूफ़ हैं जिसके अंदर न सिर्फ हम अपनी एक सकाफ़ती शनाख्त जो है उसको ढूंढ रहे हैं, जैसे कि हम एक स्टेटहुड की बात शुरू दिन से ही कर रहे हैं। ये बहुत अहम सवाल हैं हमारी ज़िंदगी के अंदर भी, शायद उतने ही अहम जितनी की सियासत होती है, और उनके ऊपर लिखा भी जा रहा है। डाइवर्सिटी जो है कल्चर के अंदर, उसके अंदर हम बात तो करते ही रहते हैं, मगर कल्चर के अंदर मकामी ज़बानें भी आती हैं, रिवायती खानों का भी ज़िक्र हो सकता है, लिबास, रहन सहन का तरीक़ा, सोशल कनेक्टिविटी, ये सभी इस सकाफ़ती मंज़रनामे का हिस्सा हैं। और फिर ऑब्वियसली इसके अंदर जो एक और बहुत बड़ा इजाफ़ा है वो आर्ट का है, चाहे वो म्यूज़िक की शक्ल में हो या फ़ाइन आर्ट या जिसको हम परफॉर्मिंग आर्ट्स कहते हैं। इस बहुत अहम मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ दो मेहमान मौजूद हैं। हारिस खलीक साहब मुसन्निफ़ हैं, शायर हैं, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान से वाबस्तगी है, और हमारे साथ मौजूद हैं नाजिश बरोही साहिबा, ये भी एक रिसर्चर है, कॉलम निगार हैं, इनको हम इंटेलेक्चुअल भी कहेंगे। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। हारिस साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं इसलिए क्योंकि आपकी किताब भी एक आई है पिछले दिनों में, इसी हवाले से आपने एडिट किया है, उसमें बहुत से लोगों ने मज़ामीन लिखे हैं। तो लेट्स स्टार्ट विद दैट कि आपको एक ऐसे वक्त में जब हर कोई सियासत पे बात करता है और ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम बहुत आर्टिस्टिक हो जाए तो हम कभी कोई थिएटर या म्यूज़िक की बात करते हैं, आपको ये ख्याल कैसे आया कि कल्चर के ऊपर एक कॉम्पिलेशन एसेज की आपने तैयार की? बहुत शुक्रिया आरिफा। जो कल्चर का वैसे मसला ये है कि मैं ये समझता हूँ कि जो हालात हाज़रा हैं पाकिस्तान में वो तो नहीं बदलते उतनी तेज़ी से जितनी तेज़ी से हमारी तहजीब में और सकाफ़त में तब्दीलियाँ आती हैं, हमारी मौसीकी में तब्दीली आती है, हम 70 साल से क्रॉसरोड्स पे ही खड़े हैं, हमारी शायरी में तब्दीली आती है, हमारे फिल्म में तब्दीली आती है, ड्रामे में आती है। तो ये तो बड़े मज़े की बात है। ये आपने अच्छा किया कि ईद के मौके पे, और सबको ईद मुबारक देखने वालों को, कि ये आपने प्रोग्राम रखा, क्योंकि जो तब्दीली आ रही है, जो एक हलचल है, जो एक जैसे कहते हैं कि एक डायनामिज़म जहाँ जितनी है और जितनी वाइब्रेंट है हमारा जो कल्चर का सीन है, उतना शायद हमारा सियासी सीन नहीं है अब। लेकिन आप नाराज़ होंगी चूँकि आप कुल वक्ती साफ़ी हैं। हम 72 साल से 73 साल से उसी किस्म की सियासत देख रहे हैं, लेकिन चूंकि याददाश्त कमज़ोर है। 70 साल से सियासी तौर पे देखें तो हम क्रॉसरोड्स पे ही बस उसी पहले दोराहे पे खड़े थे, अब चौराहे पे खड़े हैं। अब उसके मतलब मज़ीद कन्फ्यूजन्स में इजाफा हो रहा है। लेकिन ऑन ए सीरियस नोट मैं समझता हूँ कि ये जो किताब थी, या मतलब किताब जो अभी ताज़ा आई है, पाकिस्तान हेयर एंड नाउ, इसमें कुछ 7 लोगों ने पाकिस्तान में शायरी की क्या सूरत हाल रही है, पाकिस्तानी शायर जब जिला वतन हुए हैं, जैसे फैज़ साहब जिला वतन रहे, दीगर और हमारे शायर जिला वतन रहे, तो उसके क्या असरात थे, उनके जेल जाने के क्या असरात थे, उन पर जो तशद्दुद किया गया मुख्तलिफ वक्तों में, तो उसका भी एक हवाला है। और इसी तरह फ़िल्म में
पाकिस्तान की अक़लियतों को पहले कैसे दिखाया जाता था और बाद में कैसे दिखाया जाने लगा, उससे लेके और एक कसीर मौज़ूआत हैं। और कोशिश हमने ये की है कि उसमें जो लोग समाजी तबसरा निगार हैं या ख़ुद फ़नकार हैं वो लिखें एकेडमिक्स के बजाय, ताकि वो ज़्यादा लोगों तक रसाई हो और वो एक फ्री फ्लोइंग एसेज हों। तो वो मज़ामीन का एक मजमूआ है, लेकिन वो ख़्याल इसीलिए आया कि मेरा ख़्याल है कि बहुत ज़रूरत है कि ये जो कल्चर का सवाल है इसे सियासत से, हालात हाज़रा से तो शायद यानी अलग करके देखा जा सके, वो भी मैं नहीं समझता कि देखा जा सकता है, लेकिन शायद देखा जा सके, मगर सियासत से तो बिल्कुल अलग करके नहीं देखा जा सकता। ये सियासी सवाल है। और आपने इस प्रोग्राम का जो प्रियम्बल दिया था, जो इब्तदाई में आपने जो बात की कि पाकिस्तान एक कसीर लिसानी मुल्क है और कसीरुल कौमी हम कहें तो ज़रा रियासत नर्वस हो जाती है, तो चलें कसीरुल कौमियती कह लें उनकी आसानी के लिए, क्योंकि ये सारी टर्म्स फ्लूइड हैं, लेकिन यहाँ मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलने वाले, मुख्तलिफ़ तरह की उनकी तारीख़ लोगों की रही है। सब कल्चर्स भी उन्हें कहा जा सकता है, कल्चर्स भी कहा जा सकता है, जो बहुत ही एक दूसरे से मुतज़ाद तो नहीं है मगर मुनफरिद हैं। और उस रंगारंगी को और उस जो तनव्वु है, डाइवर्सिटी है, इसको मैं समझता हूँ कि जितना आप न सिर्फ ये कि तस्लीम किया जाए बल्कि उस पर खुश हुआ जाए और उसके फ़रोग़ के लिए काम किया जाए। तो ये किताब उसी तरफ एक नाज़िर साहिबा को भी जी बिल्कुल गुफ्तगू में शामिल करते हैं। जी नाज़िर साहिबा, वेलकम टू द शो। आप किस तरह देखती हैं, ऑब्वियसली हारिस साहब ने तो किताब लिखी है तो वो तो कहेंगे कि बहुत अहम है इसके ऊपर बात करना और इस तरीके से बात करना, पर कल्चर को आप नाज़िर साहिबा किस तरह देखती हैं, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर जब भी हम कल्चर की बात करते हैं, जैसे फ़िल्म हो गई या ज़ुबानों के हवाले से हम जिक्र करते हैं, हाउ डू यू सी इट? जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी इन योर शो। सकाफत जी कोई एक ज़िंदा चीज़ है, ये कोई म्यूज़ियम में रखने वाली चीज़ है नहीं। तो हमारे अभी सियासत की बात हो रही थी, सियासत, मईशत, ये सारी चीज़ें जुड़कर सकाफत को जब क्रिएट करती हैं वो हमारे शनाख्त का हिस्सा हो जाता है। और जिस तरह से हम अपने बारे में देखते हैं, बोलते हैं, सोचते हैं या अपने आप को दुनिया में मज़ीद देखना चाहते हैं, हमारी पूरी शनाख्त जो है वो इसी चीज़ से बहुत गहरे तरह से जुड़ी हुई है। तो मेरे लिए तो ये एक बहुत अहम चीज़ है कि उसके ऊपर जितनी गुफ्तगू होती है उससे ज़्यादा होना चाहिए। हमें देखना चाहिए कि हमारे जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं वो किस हद तक हमारी इस शनाख्त से जुड़े हुए हैं। और तब्दीली आती है जी, सकाफ़त भी तब्दील होता है, माशरा भी तब्दील होता है, ज़िंदा चीज़ें हैं। इस इर्तिका को हमें बढ़ाने की ज़रूरत है। अक्सर कभी-कभी हमें लगता है कि ये चीज़ें शायद बदल नहीं पा रही, हम वहीं खड़े हुए हैं, जैसे अभी हारिस साहब कह रहे थे 70 साल से उसी क्रॉस रोड्स पे हैं। मैं इस बात से एग्री नहीं करूँगी, मेरा ख्याल बहुत तब्दीलियाँ आती हैं। ये बात है कि उन तब्दीलियों को देखता कौन है, फ्रेम कौन करता है, उनके बारे में बात कौन करता है, उन्हें डिफ़ाइन कौन करता है, ये भी एक ताकत के बलबूते पर ही लोग करते हैं। हम लोग जब तारीख़ की बात करते हैं तो हम कहते हैं हिस्ट्री इज़ रिटन बाय द विक्टर्स, कि जो जीतते हैं वो उन ओपिनियन हावी होता है। मेरे ख्याल सकाफत में भी ये है कि जो ज़्यादा शोर मचाते हैं, जो अपने हाथ में झंडा लेके जाते हैं कि ये सकाफत हम बताएंगे आपको क्या चीज़ है, और अगर इससे आप इधर उधर दाएं बाएं मुड़े तो ये एक तरह का कल्चरल ट्रीज़न हो जाता है। तो ये एक तरीके का पावर गेम भी है और ये इंटेग्रली पॉलिटिकल एक कॉन्स्ट्रक्ट है। अगर मैं आपको एग्जांपल यहाँ पर दूँ, मैं ख़वातीन के मसाइल पर, इशूज़ पर काम करती हूँ। आप सबको शायद याद भी होगा 1999 में एक मर्डर हुआ था सामिया सरवर का, ऑनर किलिंग का केस था। हिना जिलानी के दफ्तर में जाकर उस लड़की को मारा गया था, उसी के ख़ानदान ने किया था। मैं उसका ज़िक्र यहाँ इसलिए कर रही हूँ कि पाकिस्तान की पार्लियामान ने उस वक्त रिफ्यूज़ किया था कि वो ऑनर किलिंग के ऊपर एक रेजोल्यूशन भी नहीं दायर करेंगे। मरहूम इकबाल हैदर साहब जो थे उन्होंने बहुत कोशिश नहीं कर पाए थे। अब पॉइंट मेरा इस वक्त सिर्फ ये है कि वहीं पे उसी मुल्क में पार्लियामेंट ने एक रेजोल्यूशन नहीं 3 लॉज उसके ऊपर पास कर दिए हैं। उस वक्त कहा गया था ये कल्चर है, इसके ऊपर पार्लियामेंट का कोई हक नहीं है डिबेट करे। अब वही पार्लियामेंट खड़ी हुई है इस चीज़ के खिलाफ, और अक्रॉस पाकिस्तान हमें चेंजेस नज़र आ रहे हैं इसी इशू के ऊपर। बिल्कुल सही जी नाज़िर, यहाँ पे हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो मानो से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस।
बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं कल्चर यानी कि सकाफ़त के हवाले से, और हमारे साथ मौजूद हैं हारिस खलीक साहब और नाजिश बरोही साहिबा। जी हारिस साहब, ज़िक्र किया, एंड आई एम ग्लैड नाजिश साहिबा ने एक बड़ा अच्छा एग्जांपल दिया, क्योंकि मैं यही आप दोनों से सोच रही थी कि पूछूंगी कि हमारे यहाँ बहुत एक बहस भी होती है, और हम कह सकते हैं कि एक थोड़ा सा शिकवा कह लें, गिला कह लें, कि हमें हमेशा ये लगता है कि रियासत की सियासत ऐसी रही है कि हमारा जो एक शायद एक बहुत मल्टी कल्चरल सकाफ़त थी, मुआशरा था, वो बहुत जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं राइट विंग की तरफ चला गया, बहुत एक्सट्रीमिज़म उसके अंदर आ गई। तो बट नाजिश साहिबा ने जो एक एग्जांपल दिया है वो ऑब्वियसली हमें दिखाता है कि नहीं, नॉट एवरीथिंग इज एज डार्क एज वी पोर्ट्रे इट टू बी, कि तब्दीली तो आती है, और हम देख रहे हैं, आपने भी जो जिक्र किया कि सियासत में नहीं आई तो सकाफत में तो बहुत सी आई। मैं थोड़ा सा इसको वाजे कर दूं, मैं चूंकि मैं यहाँ इन पर्सन मौजूद हूँ, नाजिश स्काइप पे, तो वो तो एक लाइटर वेन में बात थी कि करंट अफेयर्स जो हैं वो दिलावर फिगार का मुझे एक शेर याद आ गया था कि हालात हाजरा को कई साल हो गए, तो वो एक लाइट वेन में बात थी। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि हम जैसे लोग भी जो सियासत पे बहुत बात करते हैं, हमारा भी ये एक तरीका हो गया कहने का कि जी कुछ भी नहीं बदला, कुछ भी नहीं बदला, तो हम करते हैं। लेकिन गुजारिश ये है कि उनकी बात से पार्टली मैं अग्री करता हूँ, पार्टली थोड़ा सा मैं एक और अच्छे से देखने की उसे कोशिश करता हूँ आपके सामने, मतलब गुजारिशात। देखिए, एक बात, ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है कि सियासत में बहुत तब्दीलियां आ रही हैं। वो पार्लियामेंट जो तैयार नहीं थी 1999 में, वो अब 3 ऑनर किलिंग के खिलाफ यानी उसके तदारुक के लिए कानून साजी कर चुकी है। सूबों में बड़ी कानून साजी हुई है, कानून साजी तो बहुत हुई है, जो कि मुस्बत कानून साजी है पिछले कुछ अरसे में। लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए कि आपको विमेंस प्रोटेक्शन एक्ट लाना पड़ता है, आप हुदूद ऑर्डिनेंसेस को रिपील नहीं कर सकते, लॉ ऑफ एविडेंस को आप रिपील नहीं कर सकते, आपको उसको सरकमवेंट करके कोई ना कोई काम करना पड़ता है। एक बात। दूसरी बात यह कि जो समाज है आपका, वो आपकी रियासत और रियासत के इदारों से कहीं ज़्यादा पीछे चला गया है। जो रेडिकलाइजेशन पाकिस्तान की, जो शिद्दत पसंदी पाकिस्तान के समाज में अब है, यानी जब हम छोटे थे तो हमें ख़तरा इस बात से होता था कि, यानी जब स्टूडेंट एक्टिविज़म का ज़माना था, कि पुलिस वाले पकड़ के ले जाएंगे, किसी थाने में बंद करके पिटाई होगी, या कहीं कोई केस डाल दिया जाएगा, या वगैरह वगैरह। अब आपको पुलिस से इतना खौफ नहीं आता जितना आपको अपने इर्द गिर्द के नामालूम समाज में जो लोग हैं उनसे आता है, चाहे वो कोई सियासी इख्तलाफ का मसला हो, या वो कोई फ़िरका वाराना या मजहबी इख्तलाफ का मसला हो, या किसी भी बात पे किसी को गुस्सा आ सकता है। मेरा ख्याल है जो एक ये इस पे हमें गौर करने की ज़रूरत है कि यकीनन बहुत सी मुस्बत बातें हुई हैं, मगर कुछ हमारे तमद्दुन में, और हमारी जो तमद्दुन का मतलब है कि जो हमारी मदनियत है, जो हमारी रहन सहन का अंदाज़ है, उसमें पीछे की तरफ हम बहुत से शोबों में गए हैं, और यकीनन एक मिला जुला आप सब कह सकते हैं कि चीज़ें हुई हैं। मगर मेरे नज़दीक इनको जब तक सवाल ना उठाया जाए और इसको बार बार ये याद दहानी ना कराई जाए कि हम बहुत से शोबों में जो पाकिस्तान के बुनियाद गुजार थे वो कहीं आगे थे आज के सियासतदानों से, और बहुत से और बेशतर शोबों में लोग जो हैं वो देखते हैं कि आपका प्राइम मिनिस्टर क्या कह रहा है, आपके दीगर पॉलिटिकल लीडर्स क्या कह रहे हैं, तो आप, और उससे वो असरअंदाज होते हैं, क्योंकि उसका एक इफ़ेक्ट होता है समाज पे और घराने पे और फ़र्द पे, तो वो कोई बहुत मुस्बत नहीं रहा। तो उसकी निशानदेही मैं समझता हूँ ज़रूरी है। मगर साथ साथ जाहिर है कि लोग तो एक ज़िंदा कौम है, और बेशुमार लोग अपने तौर पर मज़ाहमत भी करते हैं, अदब भी तख्लीक करते हैं, फ़नून भी तख्लीक करते हैं, फ़नून में बहुत कारहाय नुमायाँ सर अंजाम देते हैं। वो तो सब बातें अपनी जगह हैं, मगर ओवरऑल जो मुआशरा अगर आगे बढ़ा है तो मैं नहीं समझता कि ऐसा हुआ है। हाँ, ये ज़रूर है कि कानून साजी भी हुई है, और कुछ बहुत से और अच्छे इक़दाम आपको दीगर शोबों में भी नज़र आते हैं, लेकिन मिन हैसुल मजमूई मेरा ख्याल है कि हमें इस मुआशरे को और ख़ुद को झंझोड़ने की ज़रूरत है। नाज़िर साहिबा, आप क्योंकि हारिस साहब ने ऑब्वियसली ही इज़ रिएक्टेड टू आपने जो बात की थी, आप इत्तफाक करेंगी जो वो कह रहे हैं, या आपके ख्याल में तब्दीली है? और ख़ास तौर पे नाज़िर साहिबा, ज़रा अगर आप जो जवाब भी दें तो साथ में जो पॉपुलर कल्चर, क्योंकि जिक्र किया है एक हारिस साहब ने, उन्होंने कहा अदब का जिक्र किया है, आर्ट्स म्यूज़िक की भी बात होती है, पॉपुलर कल्चर में भी बहुत तब्दीली हमने देखी है, तो उस पर भी ज़रा जिक्र करिएगा इफ़ यूड लाइक टू। जी थैंक यू। नहीं, मेरा मतलब बिल्कुल भी कानून साजी के ऊपर डिबेट लाने का नहीं था। मैंने जिक्र इसलिए किया था ये कहने को कि
ایک عرصہ پہلے 1999 میں ہم کہہ رہے تھے ہمیں اس پہ ڈبیٹ نہیں کرنی کیونکہ یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے، آنر کلنگ ہمارے کلچر کا حصہ ہے. تو میں وہ ڈسٹینس دکھانا چاہ رہی تھی کہ جب ایک چیز کو اون کیا جا رہا تھا اور اب اس پوائنٹ پہ آئے ہیں کہ، اور آپ برطانوی راج کی رائٹنگز دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ یہاں پر ہوتی تھیں اس طرح کے غیرت کے نام پہ قتل. اب ہم بات کرتے ہیں کہ جی غیرت کہتے کس چیز کو ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، اس کا کوئی مثبت پہلو ہے نہیں ہے. تو یہ میں دکھا رہی ہوں کہ ایکچولی معاشرے کے اندر کلچر کے اوپر ڈبیٹس رہی ہیں. آپ ایک اور میں آپ کو کلیئر پولیٹیکل اگزامپل، اگین میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں پالیٹکس پہ بات کروں مگر دکھانے کو کہ یہ جو ہے کتنا اہم طریقے سے جڑا ہوا ہے اور اس کی ارتقا بھی جڑی ہوئی ہے. ابھی حال میں ہم نے فاٹا ریفارمز ہوئے ہیں جو قبائلی علاقے تھے، وہاں کی جو ایک روایت شاید صدیوں پرانی تھی اس کو باقاعدہ طور پر روکا، اس کی ارتقا روکی گئی تھی اور اس کو نام دیا گیا تھا FCR. ان قوانین کے تحت جو وہاں کی قدریں تھیں، وہاں کے جو بھی طور طریقے تھے ان کو بند کر دیا گیا تھا قانون سازی کے تحت، کہ یعنی کہ مزید آگے بڑھ نہیں سکتے. تو پاکستان میں ایک زمانے میں قبائلی علاقہ تو 70% پاکستان قبائلی علاقے میں آتا تھا، وہاں پر تبدیلیاں آ گئی ہیں. سندھ میں بھی قبائلی علاقہ تھا، پنجاب میں تھا، بلوچستان میں تو خیر خیلی ریسنٹلی تک تھا، مگر جو خیبر پختونخوا سے جڑے ہوئے قبائلی علاقے تھے وہ روک دیے گئے تھے. اب میں بات صرف اس لیے کر رہی ہوں کہ وہ بھی ایک زمانے میں کلچر کا حصہ، ان کی روایتیں ہوں گی، مگر ان روایتوں کی ارتقا کو جب روک دیا جاتا ہے تو وہ کوئی اور پہلو لے لیتی ہیں. معاشرہ کہیں اور ہوتا ہے، قوانین آپ کے کہیں اور ہوتے ہیں، روایتیں آپ کہیں اور ہوتی ہیں. اور ایکچولی یہ ارتقا کا مسئلہ ہی ہے، یہ جو ہم لوگ کو اس وقت پاکستان میں نظر آ رہا ہے، حارث نے بھی جس کی بات کی کہ معاشرہ ڈی جنریٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ اس لیے ہے کہ جو ہمارے ایسے ورثے میں، ثقافت میں ایسی چیزیں ہیں، ایسی قدریں ہیں جو ایک اکنامک سسٹم کی پیداوار ہیں. اب وہ اکنامک سسٹم تو ٹوٹ گیا، پیچھے رہ گیا، مگر وہ چیزیں آؤٹ لاسٹ کر رہی ہیں. تو جن چیزوں سے وہ چیزیں صحیح. جس میں نکلی ہوئی تھیں وہ تو پیچھے رہ گئی ہیں، وہ تو ختم ہو گئی ہیں. اب ہمارے پاس صرف یہ شیلز آف اس طرح کے جب چیزیں جو اس کی بچی ہوئی چیزیں ہیں وہ پھر معاشرے کے اندر ہمارے لیے اس طرح سے پرابلمز کریٹ کرتی ہیں. اب جیسے لوگ کیا کہیں گے، عام سی چیزیں ہم سب کو شاید مہینے میں 2000 دفعہ سننے کو ملتا ہے، مگر لوگوں کا اپروول کی ضرورت ایک ایگریکلچرل معاشرے میں زندہ رہنے کی ضرورت تھی. یعنی کہ جب میکنائزیشن مشینیں نہیں تھی تو اگر آپ کے ساتھ پورا گاؤں جا کے فصلوں پہ کام نہیں کرے گا تو فصلیں تو ساری سڑ جائیں گی نا. تو سوشل اپروول جو تھا وہ ایک اکنامک نیسیسٹی تھا. اب وہ اکنامک نیسیسٹی چینج ہو گئی ہے، مینول رہا نہیں ہے ایگریکلچر، فارم بیسڈ ورکرز آ گئے، تو آپ کو سوشل اپروول کی ایک اکنامک ضرورت تو نہیں ہے، مگر وہ ایک ویلیو سسٹم ایسا بڑھ گیا ہے کہ صحیح. آج تک ہم لوگوں ایک دوسرے سے خاندان سے کہتے ہیں کہ جی لوگوں کی وجہ سے ہم یہ نہیں کر سکتے، حالانکہ کون سے لوگ تلوار لے کے یا گن لے کے آپ کے پاس آتے ہیں. رہی بات پاپولر بالکل کلچر صحیح. کی، جی، تو وہ بالکل اس میں ہمیں ایک وائبرنسی نظر آتی ہے. اب آپ اتنا بڑا زیادہ وائلنس ہم نے سوات میں دیکھا ہے جو ہوا تھا جب طالبان نے وہاں پہ ایڈمنسٹریٹو کنٹرول دیا ہوا تھا. اب آپ سوات جا کے دیکھیں ان کی پوری پوئٹری اسی ٹائم کو کورسپونڈ کر رہی ہے. تو ہم آرٹ آپ دیکھ لیں، فلمز دیکھ لیں، فلمز کے اوپر ہم نے ایک ریوائول بھی دیکھا تھا. اب جتنی آئی تھنک وہ پاکستان کے اندر پروڈکشن فیسلٹیز بڑھتی جائیں گی تو شاید زیادہ افورڈیبل ہو جائے سنیما، جب انہیں اپنے پوسٹ پروڈکشن کے لیے ملک سے باہر نہ جانا پڑے. تو یہ چیزیں اگین اکنامک کنڈیشنز کے ساتھ ساتھ امپروو ہوتی ہیں، چینج ہوتی ہیں. مگر آئی تھنک وہ جو میں پہلے بات کر رہی تھی، آئی جسٹ ریز دیٹ اگین ان رسپانس ٹو حارث، کہ دیکھیں ڈیفائن کون کرتا ہے یہ جو نیریٹو پاور کس کے پاس ہے. یہ کون ہم لوگ کس کو مانتے ہیں کہ جی یہ بندہ جب کہتا ہے کہ یہ کلچر ہے، یہ نہیں ہے، یہ ہمارے معاشرے کا حصہ ہے، یہ باہر سے آئی ہوئی چیز ہے تو اسے باہر رکھیں. تو مگر یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ ساری باہر سے آئی ہوئی چیزوں کو باہر نہیں رکھا جاتا. کون سی چیزیں ہم ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، کون سی چیزیں ہم باہر چھوڑ دیتے ہیں، کون سی چیزیں ہم ڈس اون کر دیتے ہیں. وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ یہ ایک پاور پالیٹکس کا حصہ ہے. حارث نے جیسے کہا کہ اب جیسے ہمیں ٹالر
ٹالرنس کم ہوتا ہوا نظر آتا ہے تھوڑی چیزوں میں. آئی ول اگری. اگین پاپولر کلچر میں ہم نے دیکھا تھا جیسے خدا سے بحث کرنا ایک عام سی چیز تھی. ہمارے پوئٹری میں یہ ایک بہت اہم چیز ہے کہ آپ بندہ جو ہے وہ خدا کی ذات سے سوال اٹھائے. اب ہم نے دیکھا ہے کہ اسی طرح کی چیز پر کیسز آپ کے اوپر فائل ہو جاتے ہیں. تو ایک لیول پر تو یہ بات صحیح ہے کہ برداشت ہمارے اندر کم ہوتی جا رہی ہے, مگر دوسری طرف ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ جس طریقوں سے آپ بحث کرتے ہیں ان کی ایک ڈیموکریٹائزیشن بھی ہم دیکھ رہے ہیں. تو پہلے کم لوگوں کے پاس شاید ہاتھ میں یا تو ٹی وی کا مائک ہوتا تھا یا اخبار میں لکھ سکتے تھے. اب وہ موقع اور وہ پلیٹ فارمز بڑھ گئے ہیں جس کے تھرو لوگ انگیج کرتے ہیں اس طرح کی بحث کے اندر, چاہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہو, چاہے وہ رائٹنگ پلیٹ فارمز کے ذریعے ہو. تو یہ تو آئی تھنک پازیٹیو چیز ہے. اکثر ہم نے دیکھا ہے نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ پازیٹیو وہ ہے. جی ناظر صاحب, آئی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک ہے, یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں ثقافت کلچر کے حوالے سے, اور ہمارے مہمان جو ہمارے ساتھ آج موجود ہیں حارث خلیق صاحب اور نازش بروہی صاحبہ. اب حارث صاحب, نازش صاحبہ نے ایک بہت اہم بات کی ہے جہاں آبویسلی اتفاق کر رہی ہیں آپ سے کہ ٹالرنس بھی کم ہوا ہے. جو ڈیموکریٹائزیشن ہوئی ہے اسپیس کی, ایک سوشل میڈیا نے جو تبدیلی ہماری آئی تھنک زندگیوں میں آئی ہے, اس کا کتنا فرق پڑا ہے ہمارے کلچر کے اوپر؟ شی از obviously mentioned one of them کہ انہوں نے ذکر کیا ہے کہ آئی تھنک میرے پروفیشن کے حوالے سے انہوں نے ذکر کیا ہے, بٹ یو کین obviously take it further. نہیں دیکھیے, بات تو یہ ہے کہ بالکل فرق پڑا ہے, اور دونوں طرف یا دونوں طرف کیا مطلب کثیر الجہات ایک پورا ایک ملٹی ڈائمینشنل ایک پلیٹ فارمز کھل گئے ہیں, مگر وہ بھی ریگولیٹ ہوتے ہیں, اور ان پہ بھی جس کے پاس جتنے زیادہ وسائل ہیں وہ اسے اسی طرح سے مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور یہ آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی ایک فرد, کوئی ایک خاتون, ان کے پیچھے کس طرح سے, صحافی خواتین کے بارے میں آپ کو بہت اچھی طرح مجھ سے زیادہ معلوم ہے کہ ان کے پیچھے پورا کس طرح سے ایک انلیش ہوتا ہے ایک ٹرولز کا سلسلہ, اور کس طرح کی اس میں باتیں ہوتی ہیں. تو ڈیموکریٹائزیشن آف اسپیس تو ہے, مگر اگر کسی سماج میں بنیادی طور پہ جو نازش کی جو پہلی بات ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے کہ بیانیے کی تشکیل کون کر رہا ہے اور اس کو بڑھاوا کون دے رہا ہے, اس کی ترویج کون کر رہا ہے. تو وہ تو ہمارے سامنے ہے کہ جس کے پاس طاقت, قوت, غلبہ اور اختیار ہے وہ یہ چاہتا ہے. پاکستان میں جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ یونٹری آبسیشنز ہیں, ایک یونٹری کے ایک وحدانیت کا کوئی ایک ہم چاہتے ہیں ایک کریٹ, کیونکہ پروجیکٹ آئیڈینٹی تھی ہماری, ایک پروجیکٹ تھا. ساری ویسے تو ریاستیں پروجیکٹ ہوتی ہیں, صرف پاکستان نہیں ہے, لیکن پاکستان چونکہ ذرا نسبتاً جدید ریاست ہے اور پھر ایک مرتبہ ٹوٹ بھی چکی ہے, تو ایک نروسنس ہے کہ کس طرح سے جوڑ کے رکھا جائے اور کس طرح سے ایک وحدانیت یا ایک وہ پیدا کی جائے, یونیفارمٹی پیدا کی جائے. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ کسی طرح سے وہ اس کا نفاذ نہیں کیا جا سکتا, اس کو رواج تو دیا جا سکتا ہے. لوگ رضاکارانہ طور پر تو بہت سی چیزیں ایک طرح سے کرنے پر آمادہ ہو سکتے ہیں, جیسے ہماری عوامی مکالمے کی زبان طے ہو گئی, یا ہماری جو دیگر بہت سی چیزیں ایسی ساتھ رہ کے ایک معیشت کا حصہ بن کے وہ چیزیں طے ہو گئیں. لیکن ان کا نفاذ اگر آپ کریں گے تو وہ نہیں ہو سکتا. اور یہی اٹیمپٹ ہے اس پوری گفتگو کا, یا اس سے متعلق جو اگر کتاب کی جیسے پہلے بات ہو رہی تھی, یا دیگر بہت سی کتابیں ہیں جن کا کوشش یہی ہے کہ لوگوں کو ان کی اپنی جو ان کی شناخت ہے اور ان کی جو اپنی حیثیت ہے, ان کے جو مکاتیب فکر ہیں, ان کی جو زبانیں ہیں, ان کا جو رہن سہن کا طریقہ ہے, اس کے مطابق تسلیم کیا جائے. اور نہ صرف تسلیم کیا جائے بلکہ ان کی حوصلہ افزائی کی جائے, ان کی زبانوں کی, ہر ادب کی, ہر طرح کا جو فلم بن رہی ہے. لیکن ڈیموکریٹائزیشن آف اسپیس میں بھی جہاں ان کو تھوڑی بہت اپنے لیے جگہ ملی ہے مختلف آوازوں کو, وہاں جو ڈومیننٹ آوازیں ہیں وہ وہاں بھی ڈومیننٹ ہیں. تو اس کا تعلق پورے سماج کی بنت سے ہے, اور اس بنت کو متاثر کر رہا ہے جو آپ کے پالیسی سازی ہے, جو آپ کے مقتدر ادارے اور مقتدر ریاستی جو بیانیہ ہیں, وہی اس کو بھی زیادہ امپیکٹ کرتا ہے. وہ ڈیموکریٹائزیشن سے یہ ضرور ہے کہ آپ کی میری آواز بھی کوئی سن لے گا, نقار خانے میں طوطی کی آواز, لیکن بہرحال نقار خانے میں
جن کی آواز پہلے سے مستحکم ہے. ناظر صاحبہ کاؤنٹر کیا ہے حارث صاحب نے یہ کہہ کے کہ وہ ڈیموکریٹائزیشن تو ہو گئی مگر ابھی بھی جس کی آواز پہلے اونچی تھی ابھی بھی اسی کی اونچی ہے, اسی کی ڈومیننٹ آواز ہے. آپ کیا اس سے اتفاق کریں گے؟ اسی لیے تو ہم شور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. نہیں تو آپ بھی تو شور کر رہے ہیں نا. نہیں یہی تو پوچھ رہے ہیں ناظر صاحبہ, آپ کے خیال میں وہ جو مطلب کہ کیا کہہ سکتے کہ بیلنس آف پاور ہے آوازوں کا, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی؟ نہیں, حارث کی بات سے میں بالکل اس وقت اگری کر رہی ہوں, یہ بات ان کی بالکل صحیح ہے. دیکھیں سوشل میڈیا ہو یا اسپیسز ہوں, اسپیسز نیوٹرل ہوتے ہیں نا, ایز اے نیوٹرل نہیں رہتے نہیں ہیں, مگر ویسے آپ کوئی بھی چیز کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. تو بات ان کی صحیح ہے کہ جو ڈومیننٹ جو قوتیں باہر ہیں سوشل میڈیا کے, وہی ڈومیننٹ پھر سوشل میڈیا کے اندر بھی کرتے ہیں. اور اگر مختلف لوگوں کو آواز کا اپنے ایکسپریشن اپنے آپ کو ایکسپریس کرنے کا موقع مل رہے ہیں تو وہیں پر وہ ٹرولنگ بھی ہو رہی ہے, وہاں پر ان کی آوازوں کو بند بھی کیا جا رہا ہے, روکا بھی جا رہا ہے. مگر دوسری طرف میں صرف یہ کہوں گی کہ جی ہسٹری از اے لانگ گیم, یعنی کہ اگر آپ اس سے پہلے ہم لوگ دیکھیں کہ کون سی اتنی بڑی ریولوشن آئی تھی یہ کمیونیکیشن ٹیکنالوجیز میں, تو اس سے پہلے انٹرنیٹ سے پہلے ہمیں نظر آتا ہے پرنٹنگ پریس. تو جب پرنٹنگ پریس ایجاد ہوا تھا تو آپ دیکھیں کہ پہلے اس کے 50 سے 100 سال تک کون سی چیزیں پبلش ہو رہی تھیں پرنٹنگ پریس میں, وہی چیزیں جن کی طرف ہم ذکر کر رہے ہیں. مگر ایونچولی پرنٹنگ پریس سے کیا ہوا ہے, ایونچولی پرنٹنگ پریس سے پاور آف چرچ ہی ٹوٹ گیا یورپ کے اندر. حالانکہ شروع میں پرنٹنگ پریس چرچ نے استعمال کرا تھا اپنے کتابچے ہر جگہ بانٹنے کے لیے, اور پھر عام لوگوں نے بھی استعمال کرنا شروع کرا ایک دوسرے کے اوپر فتوے لگانے کے لیے. تو پہلے 100 سال تو یہ ہو رہا تھا, مگر ایونچولی آپ لوگوں کی جو طاقت ہے اس کے سامنے, سمندر کے سامنے آپ ہاتھ اوپر کر کے کھڑے نہیں ہو سکتے اور کہتے ہیں ہم رک جاؤ. اٹ ڈزنٹ ورک ان دا لانگ ٹرم. تو آئی جسٹ تھنک کہ ابھی بھی یہ جدید جو طریقے ہیں, ماڈرنٹی ہے, جو انکریزنگ ڈیموکریٹائزیشن ہے, اس سے بہت لوگ تھریٹن ہوتے ہیں. اس میں ہم صرف پاکستان کے اندر ایک تو نیشنل لیول پر ہماری جو سیاسی قوتیں ہیں ان کو بھی خوف آتا ہے, مگر لوکل سطح پر پاور ویلڈرز جو ہوتے ہیں ان کو لیے بھی خوف ہے, اور جو بالکل خاندانی لیول پر عورتوں کو روکتے ہیں کہ فلانے سے فون پہ بات نہیں کرو یا فون ہی نہیں رکھو, اس لیول پر بھی. تو جتنے آپ کا اس وقت ایک پاور ویلڈنگ جو آپ کے نیکسس ہے معاشرے کے اندر, یہ کس حد تک اس کو سسٹین کر سکتا ہے. حارث صحیح کہہ رہے ہیں, اسے بھی کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور میرے خیال وقتی طور پر شاید کنٹرول ہو بھی جائے, مگر the arc of history bends in a different direction. تو I don't know کہ یہ کتنے حد تک اور کس حد تک کب تک یہ کنٹرول کر پائیں گے, کیونکہ آپ کوئی چیز کو اس طرح سے معاشرے کے ارتقاء کو روک نہیں سکتے. ہاں آپ یہ پاور اپنے پاس رکھ سکتے ہیں کہ آپ اس کی ایوولوشن کو کنڈیم کریں. If I can quickly ask you a question here before I move to حارث صاحب, یہ اب آپ نے کیونکہ ذکر کیا خواتین کے کام کرنے کا, اس میں بھی ہمیں تبدیلی نظر آئی ہے پچھلے سالوں کے اندر, خاص طور پہ جو ریٹیل اور سروس سیکٹر بڑھا ہے پاکستان کے اندر, تو آئی تھنک خواتین کی پبلک اسپیس میں ہمیں زیادہ پریزنس نظر آتی ہے. بالکل آتی ہے. آئی تھنک لیبر فورس پارٹیسپیشن 1/4 تک پہنچ گئی ہے, جو بہت کم ہے. خطے کے اندر اگر آپ انڈیا, بنگلہ دیش وغیرہ سے کمپیئر کریں بہت کم ہے, مگر اگر آپ پاکستان کے اپنے پاس سے ماضی سے کمپیئر کریں تو بہت بڑی تبدیلی آ گئی ہے. 1 in 4 ورکرز از ناؤ فیمیل, 1/4 آئی تھنک لیبر فورس پارٹیسپیشن ہو گئی ہے, مگر یہ بھی کنٹیسٹڈ رہتی ہے. وہ چاہے جس طرح سے جس موبلٹی کے ایشوز ان کے رہتے ہیں کہ وہ پہنچے کیسے ہیں, دفتر تک کیسے جائیں. سیکشل ہراسمنٹ کا اتنا بڑا ایشو ہے, پھر وہ جاتے ہیں ان سے کہتے ہیں ہم مردوں کے جاب لے رہی ہیں. تو کانٹیسٹیشن ہمیشہ ہوتی ہے. دیکھیں کلچر جب چینج ہو رہا ہوتا ہے یا ایک سوشو اکنامک چینجز جو ہوتے ہیں نا, ہمیشہ کنٹیسٹڈ ہوتے ہیں. یہ ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے. جب موبائل فون آیا تھا اس پہ تھا مائکرو ویو اوون جس پہ کھانا گرم کرتے ہیں, اس میں یہ ہوتا تھا کہ اس پہ کھانا گرم کرو تو کینسر ہو جائے گا. موبائل فون پہ بات کرو گی تو لڑکیاں بھاگ جائیں گی. جب اسکولز آئے تھے اس وقت یہ ہوتا تھا کہ جی اسکول میں لڑکیوں کو بھیجا تو وہ خط خطوط لکھ کے لڑکوں کے ساتھ بھاگ جائیں گی. یہاں تک کہ نمک, آیوڈائز سالٹ جب پاکستان میں آیا تھا کہ ہمارے آیوڈین کی کمی ہے تو آپ نمک میں آیوڈین ڈال دیں, تو اس میں تھا کہ جی یہ فیملی سسٹم تباہ کر رہے ہیں, اس کے تھرو فورسیبل برتھ کنٹرول کر رہے ہیں. تو میرے خیال جس چیز کے بارے میں ہمیں نہیں پتا ہوتا اس کے اوپر جب تھریٹس بہت ہوتے ہیں, ہمارے فوبیاز بہت ہوتے ہیں کہ اس سے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, مگر یہ چیزیں پھر بھی روک نہیں سکتے آپ.
بالکل صحیح. You can't stop history. نہیں, یو کین ناٹ. لیکن میرا خیال ہے کہ جو ہم لوگوں کا رد عمل ہے وہ بھی تو اسی تاریخ کا حصہ ہے نا. یعنی اگر کوئی ایک سمت میں اگر سماج جا رہا ہے تو کچھ لوگ اسے دوسری طرف کھینچنے کی کوشش تو کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ ہم بھی اسی تاریخ کا ایک یعنی ایک بہت بڑے ایک پہیے میں ایک چھوٹا سا کاگ ان دا ویل جس کو کہتے ہیں نا, تو وہ تو میں ان کی بالکل بات سے اتفاق کرتا ہوں. جو اس کی ڈائلیکٹکس ہوتی ہیں وہ تو بالکل اسی طرح سے ہوتی ہیں, اور بالکل یعنی ایونچولی تو یہ ساری باتیں ہونی ہیں, آگے تو بڑھنا ہے. لیکن جو اس میں خطرہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کہیں بہت زیادہ قیمت ادا نہ کریں, اور وہ قیمت جو ہے وہ یعنی معاشرے جب ادا کرتے ہیں یا ملک جب ادا کرتے ہیں یا قومیں جب ادا کرتی ہیں تو وہ کبھی کبھار وہ یعنی ایک تاریخ کا حصہ بھی بن جاتی ہیں. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ سب ان تمام جو تاریخ کا جو مرکزی دھارا ہے اس میں دیگر جس کو ترقی یافتہ تو مجھے نہیں پتا کیا ہوتا ہے, یہ بڑی عجیب سی لوڈیڈ سی ٹرمز ہیں کہ ایڈوانسڈ اور ڈیولپڈ کیا چیز ہوتی ہے. لیکن جو فارورڈ لکنگ یا آگے کی طرف دیکھنے والی یا تمام جو انسانوں کے تمام بنیادی حقوق کی پاسداری جہاں ممکن ہو سکے, جس میں ظاہر ہے ثقافتی حقوق بھی شامل ہیں اور بنیاد ہیں اس کی, تو یہ کبھی کچھ لوگوں کے نام و نشان مٹ بھی جاتے ہیں تاریخ میں. تو کوشش ہماری یہ ہونی چاہیے کہ ہمارا ملک اور ہمارا معاشرہ اور ہمارے ہاں جو لوگ آباد ہیں ان کے ساتھ ایسا نہ ہو, اور وہ ترقی کے یہ منازل طے کر سکیں زیادہ سہولت کے ساتھ بنسبت ایک ایسا کوئی رویہ وہ اختیار کریں جس سے انہیں بھی نقصان ہو اور ان کے آئندہ آنے والی نسلوں کو. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے گفتگو کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.